نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد آپ دیکھ رہے ہیں نو ٹی وی جدہ. میرے پاس ایک سوال آیا وائس میسج, انہوں نے نہیں کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ السلام علیکم, انڈیا کے ایڈوکیٹ فیض سید حدیث سے بیان دیا کہ اونٹ کے باڑے کے پاس نماز ادا نہیں کرنی چاہیے کیونکہ جدھر اونٹ رہتا ہے ادھر شیطان ہوتا ہے, مگر وہی ایڈوکیٹ فیض سید قرآن کے حوالے سے یہ بیان دیتے ہیں کہ اونٹ اللہ کی طرف سے نعمت ہے. اوکے, تو اللہ کی طرف سے تو نعمت ہے, ہر چیز جو اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے پیدا کی ہے آپ کے لیے اور ہمارے لیے انشاءاللہ تعالی اس میں نعمت ہے اور خیر ہے. اب جو آپ جاننا چاہ رہے ہیں کہ ایڈوکیٹ فیض صاحب نے جو یہ کہا ہے اس کی حقیقت کیا ہے, اور انہوں نے مجھے ان کی ویڈیو بھی بھیجی ہے جس شیطان سے پیدا کیا گیا ہے, سب ایک شیطان ہوتا ہے. یہاں ایڈوکیٹ فیض صاحب بیان کر رہے ہیں کہ اس کے اونٹ کے باڑے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ نماز پڑھی جائے. شیخ صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ اس سلسلے میں کیا فرما رہے ہیں؟ یہاں باڑے جو ہے نا یا اونٹ کے رہنے کی جگہ وہ دو قسم کی ہوتی ہے, دو قسم کی ہوتی ہے. پہلی قسم تو یہ ہے کہ ایک آدمی سفر کر رہا ہے اور وہ رک گیا ہے کہیں پر آرام کرنے کے لیے, اسے پانی ملا ہے پینے, خود بھی پینا چاہتا ہے اور آرام بھی کرنا چاہتا ہے, اور وہ اونٹ کو بھی باندھ کر پانی پلا کر تھوڑا آرام کر لے گا پھر چلے گا. ایسی جگہوں پر یہ وہ قسم ہے جہاں ممانعت نہیں ہے, حالانکہ اونٹ باندھا جاتا ہے لیکن اونٹ پرماننٹ وہ اونٹ گاہ نہیں ہے یا اونٹ کا باڑا نہیں ہے, مسافر ہے, آیا اور چلا گیا. جیسے کہ پانی پلانے کے لیے یا پانی پر لوگ جمع ہوتے ہیں, کئی لوگ گھوڑے پر سفر کر رہے ہوتے ہیں, کئی لوگ اونٹوں پر سفر کرتے تھے قدیم زمانے میں. حد لا یمنع من الصلاۃ, تو یہ نماز پڑھی جا سکتی ہے, کوئی حرج نہیں ہے. والثانی, جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں, مرابط الابل, وہل وہاں جو ہمیشہ ایک اونٹ کو باندھنے کے لیے جگہ بنائی جاتی ہے اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, اور اس کے بارے میں میں آپ کو حدیث بھی پیش کر دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اونٹ کے باڑے میں نماز نہ پڑھی جائے اور بکریوں کے باڑے میں نماز پڑھ لی جائے. اس حدیث کو علامہ البانی نے حسن صحیح قرار دیا ہے, اور مسند احمد وغیرہ میں یہ روایت نقل کی گئی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی مروی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کیا جائے گا, اس سے کھانے کے بعد وضو کرو. اور پھر لوگوں نے پوچھا کہ اگر ہم بکری کا یا کسی اور جانور کا گوشت کھا لیں تو کیا پھر اس کے بعد بھی؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انشئت, اگر آپ چاہو تو وضو کر لو لیکن اس کے لیے ضرورت نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, شیخ عثیمین بھی یہی فرما رہے ہیں, کل یوم, تو ایسی صورت میں وہ باڑے جہاں پر صرف اونٹوں کو باندھا جاتا ہے اور وہ خاص جگہ ہوتی ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہ منع کیا ہے, تو اس لیے وہاں نماز نہیں پڑھنی چاہیے. ایک آدمی اگر نماز پڑھ لیتا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ یہاں ممنوع ہے نماز پڑھنا, پھر اس کی نماز قابل قبول نہیں ہے. وَإِن كَانَ جَاهِلًا لَا يَدْرِي, اگر کوئی آدمی جاہل تھا اور اسے علم نہیں تھا اس حکم کا, فَإِنَّ صَلَاتَهُ صَحِيحَةٌ, تو ایسی صورت میں اس کی نماز پڑھنا درست ہے. لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے, اگر جاہل تھا تو اس کی نماز قابل قبول ہے. جو شخص لحم ابل, اونٹ کا گوشت کھا لیتا ہے, نیئن او مطبوخن, چاہے کچا کھائے یا پکا کھائے,
वजब अलैहि यतवद्दा। बहुत सारे लोग तो समझते हैं कि कच्चा गोश्त खा ही नहीं सकते, तो कच्चा गोश्त खा, जो चीज़ हलाल है ना वो आप पका कर खाएँ या कच्चा खाएँ। अगर कच्चे में चूँकि नुकसान होता है इसलिए आपको अवॉइड करना चाहिए। अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो आप अलैहिस्सलाम से जब पूछा गया ऊँट के बारे में तो आपने फरमाया कि उसके गोश्त खाने के बाद आपको गोश्त के बाद, दूध पीने के बाद नहीं या उसका शोरबा पीने के बाद नहीं बल्कि गोश्त खाने के बाद, तो उससे वज़ू है। और यह हदीस इमाम अहमद वगैरह ने नकल की है कि बाड़े में नमाज़ पढ़ना जायज़ नहीं है और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, इस पर अमल करना चाहिए। मेरे ख्याल से आप यही समझना चाह रहे थे। आप मैंने पूछा वॉइस मैसेज कर दीजिए, तो उन्होंने कहा कि मैं शायद उनको लुकनत है ज़बान में या बोल नहीं पाते। बहरहाल अल्लाह आपको शिफा अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई मोहम्मद आकिल जद्दा से 0096650468-6317। الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون।